دوسری بات جو اس سے بڑی سخت ہے, بہت زیادتی ہے, کوئی مجھ سے ناراض نہ ہو, یہ یونیورسٹی کا, یونیورسٹی تو نہیں ہے, تعلیمی اداروں کا یہ تماشا, یہ کسی صورت بھی ناقابل معافی ہے. جی اچھا بھائی, جی اوکے, میں کم سے کم ساری تنظیمیں وہ ہیں, ساری تنظیمیں ہمارے لیے قابل قدر ہیں. میں بعض کا نام اس لیے نہیں لے سکتا کہ ان سے ہمارے رشتے ذرا بہت کمزور ہیں. کم سے کم دو تنظیموں سے میں سخت خفا ہوں, ایک پی ایس او اور دوسرا بی ایس او. یہ تمہارے بڑے بڑے بال, یہ تمہاری مونچھیں, یہ انقلابی نعرے کس لیے؟ تم یونیورسٹی میں ہو ہزاروں کی تعداد میں, اور تمہاری بہو, ہمارے سب کی بہنیں ہیں, پنجابی ہو, ہزارہ ہو, ہندو ہو, جو بھی ہو, ان کے ساتھ یہ تماشا ہو رہا ہے اور تم بیٹھے ہوئے. لعنت ہو ایسے انقلاب پہ یار, یہ نہیں کہ ہم کہتے ہیں, بات ایسی نہیں ہے. اب میرے وہ یہ ہے, میرا خوف یہ ہے کہ اس قصے پہ مٹی ڈالی جا رہی ہے. نو, ہم اس کو دفن نہیں ہونے دیں گے, کم سے کم میں دفن نہیں ہونے دوں گا, میں دفن نہیں ہونے دوں گا. لسبیلا کے کالجوں سے لے کر چمن تک, چمن سے لے کر مسخیل تک, ہر جگہ اس کی انکوائری ہونی چاہیے. اور میری تجویز یہ ہے, شاید میں غلط ہوں, ایک فیکٹ فائنڈنگ کمیشن بنایا جائے. میں نام تجویز نہیں کر سکتا, ایک فیکٹ فائنڈنگ کمیشن بنایا جائے جس میں اچھے شہرت کے مرد اور خواتین ہوں. فار ایگزامپل, میں ویسے لاؤڈلی تھنکنگ, فار ایگزامپل میں کہتا ہوں قاضی فیض عیسیٰ کی طرح, غفور قاسی جو پولیس میں تھا, غفور قاسی کی طرح, اس قسم کے مرد عورتیں ہمارے کوئٹہ شہر کے جو ہمارے لرنڈ وکلا ہیں یا دانشور ہیں, جرنلسٹ ہیں, ایک فیکٹ فائنڈنگ کمیشن کمپرائزنگ آف لیڈیز اینڈ جینٹس, جن کے سامنے بچیاں جرات سے بات کر سکیں اور بچیوں سے پوچھا جائے. کل کسی پہلوان نے کہا, اگر میرے تک بات ٹھیک پہنچی ہو یونیورسٹی میں, کل وائس چانسلر نے بات کی, پتہ نہیں کس نے بات کی, ایک ہمارے ساتھیوں میں سے کسی نے کہا ہوگا, یا جو ایسوسیشن ہے انہوں نے, بابا تم کون ہوتے ہو, میں فلانے کو جانتا ہوں یا فلانی کو جانتا ہوں, یہ تیرا جاب نہیں رہا فلانا. اگر ہمارے خواتین آئی مین جو پروفیسرز ہیں یا لیکچررز ہیں, کہ اگر ہماری خواتین کی انکوائری ایف آئی اے نے کی, ہم نہیں چھوڑیں گے. نو, غلط ہے. میری ماں کی بھی ہونی چاہیے اگر میری ماں زندہ ہوتی. ایف آئی اے میں عورتیں بھی ہیں, ایف آئی اے میں مرد بھی ہیں. ہر عورت, چاہے وہ یونیورسٹی ہے, وومین یونیورسٹی ہو, یہ کالج جو ہے ہمارا بچیوں کا, 7-5 ہزار بچیاں یہاں ہو, 10 ہزار سے زیادہ یہاں, ان کے جو وہ ہیں سب کی تحقیقات ہونی چاہیے. ایسے شواہد ہیں, معافی چاہتا ہوں, ایسے شواہد ہیں کہ ایمبولینسز میں پتہ نہیں کن کو بٹھایا گیا, اور پھر یہ ایمبولینسز اسپتال نہیں گئیں. یہ موجودہ کوشی انصر صاحب جو بھی ہیں زندہ آباد, جو بھی ہمارے دوست ہیں سب زندہ آباد, ایک اس کو ہم دفن ایسے نہیں ہونے دیں گے. اٹ مسٹ بی انکوائرڈ بڑی معقول انداز میں, اور پاکستان کی ایجنسیاں, انٹیلیجنس ایجنسیاں, سول ہو یا ملٹری ہو, ملٹری کو تو ہم لوگوں نے غلط راستے پہ لگا دیا ہے, کمپیٹنٹ ہیں. ہماری سولین ایجنسیاں بھی کمپیٹنٹ ہیں, وہ بھی, ہماری سولین ایجنسیاں یہ کام کر سکتی ہیں.
ان سے ہماری ریکویسٹ ہے, ان کے جو کرتا درتا ہیں ان سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ خدا کے لیے اپنی پوری پوری صلاحیت خرچ کیجئے اور اس کی مکمل تحقیقات کرائیں. غلطی قابل معافی ہے, آدمی ہے, انسان ہے, غلطی کر جاتا ہے. یہ مستقل بیڑی ہے, بد اخلاق بد کردار لوگ, ان کا تو کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں داخلہ نہیں ہونا چاہیے. جس بھی ڈپارٹمنٹ میں ہو, پولیس میں ہو, فلانا میں ہو, ہمارے بچے بچیاں پھر رہی ہیں, ضرورت کیا آپ نے وہاں پتہ نہیں ایف سی رکھی ہوئی ہے. دنیا کی یونیورسٹیاں چلتی ہیں, ان سے لے لیجئے. دنیا کی یونیورسٹیاں جس میں بچے بچیاں تعلیم حاصل کرتی ہیں دنیا میں, وہ اپنی سیکیورٹی کا کیا بندوبست رکھتی ہیں. یونیورسٹیاں یورپ کی یونیورسٹیاں ہوں, فرانس کی ہوں, عربوں کی ہوں, جہاں بھی ہو, ہماری یونیورسٹی میں بھی اپنے یونیورسٹی کے لوگوں میں سے ایسے بچے بچیاں نکال دی جا سکتی ہیں جو اپنا یہ کام کر سکیں. اور میں پارٹی ساتھیوں سے میں نے کہا ہے, بابا فضل الرحمان صاحب کی اس مارچ میں ہم نے حصہ لینا ہے, یہ مرضی کا وہ ہے, میں خود اس میں ہوں گا. تمام اضلاع کو ہدایات دے دی گئی ہیں, اس کی ریکارڈنگ ہوگی کس ضلع سے کون تھا, کون آیا, کون نہیں آیا, آپ کی اپنی مرضی. اور پریس کانفرنس میں تو نہیں کہہ سکتا, بعض باتیں میں پارٹی کے متعلق کہنا چاہتا تھا, نہیں کہوں گا. پارٹی میں بھی ایک بھگدڑ مچی ہوئی ہے, یہ بدبخت یہ کیا ہے, سوشل میڈیا, یہ اس پہ اپنے ساتھیوں کے خلاف جو ساتھی کچھ کہہ رہے ہیں, بابا اس کا میں اس میں کچھ نہیں کہتا, اگر کوئی سمجھنے کی کوشش کرتا ہے دس مسٹ بی اسٹاپڈ. پارٹی کے لوگ اپنے پارٹی کے لوگوں پہ کے خلاف جو کچھ بھی معافی چاہتا ہوں بک رہے ہیں. میں باقی تو ہدایت پارٹی کی طرف سے ہوں گی, میں دوں گا, اٹ مسٹ بی اسٹاپڈ. جو اسٹاپ نہیں کرے گا وہ پارٹی میں نہیں ہوگا. جو بھی ہے, میرا باپ ہے, میرا بھائی ہے, میرا چاچا ہے, میرا جو بھی ہے, جو اپنی پارٹی کے خلاف اس بکواسیات میں کیسا دار, میں وارن کرتا ہوں, اسٹاپ اٹ, جہاں بھی ہو. اور یہ جو جعلی تماشے ہیں ان کے متعلق میں پارٹی سے کہوں گا, ہم پوچھیں گے. یہ بھی قابل وہ ہے, یعنی کہ معلوم نہیں کیا جا سکتا, ان کو ہم معلوم کریں گے, پھر کسی کا کوئی گلہ نہیں ہوگا کہ وہ کون تھا, کیوں یہ کر رہا تھا, یہ جعلی جو تماشے بنائے ہوئے ہیں. اس بارے میں دیکھیں گے پارٹی میں ہدایت دے سکا. زیارتوال بیرول دی کوم غوسه کړی دی, وای کارکونان ته ہدایت شپ دی مارچ کرو کزی کنه زتی خوښه کده ما سره ولاړې غزمان دیوال دی کنه ولاړې خدي خپل تماشه کړی.